عليك يا رسول الله. ہر کوچے ہر نگر نگر ہر گلی گلی مل کے مارو سارے نعرہ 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 علی نعرہ علی تم مست کلندر علی علی میرے دل دے اندر علی علی جلال کلندر علی شہباز کلندر علی علی شہباز کلندر علی شہباز کلندر علی مومن تے منافق دی پہچان کرنی ہے تے علی دا ذکر کرنا ہے مل کے ذرا پتہ لگ جائے علی دے کنے دیوانے بیٹھے ہوئے تم مست کلندر کوئی مزہ میں چاہ رہا ہوں اج دا پروگرام یادگار بن جائے اج دا ختم یادگار بن جائے مل کے ذرا تم مست کلندر دل دے اندر علی علی جلال کلندر علی شہباز کلندر علی من کن تو مولا علی ہر نبی مولا علی جوزم بھی مولا علی ملکار کے مولا علی علی سوار کے مولا علی علی زہرا دا شوہر علی حسنین دا بابا علی حسنین دا بابا علی علی اے فاتح خیبر علی میرے دل دے اندر علی میرے دل دے اندر علی نمست کلندر علی علی شیر یزدا علی قوت پر بھول دیوار لا فتا الا علی لا سید الا ذوالفقار ارے کعبے میں علی کو بلایا کیوں تھا ارے بازو پکڑ کر بستر پر سلایا کیوں تھا اگر یا علی مدد کہنا نجائز ہے لو تو پوچھو نبی سے پھر خیبر میں بلایا کیوں تھا سونا لگتا ہے Shabbat!
پسند رکھا کہے اگر نہیں تو زبان اپنی بند رکھا کہے اگر تو چاہے زمانے میں سربرادی ہو اگر تو چاہے زمانے میں سربرادی ہو علی کے نام کا نعرہ بلند رکھا کہے سونا لگتا ہے علی والا انج دی جرت کیتی سید وچ میدان چھا گئی پورے انڈیا وچوں یارو مودی دی شامت آ گئی انج دی جرت کیتی سید وچ میدان چھا گئی پورے انڈیا وچوں یارو مودی دی شامت آ خدا کے دین کی کتنی ہنسی کہانی ہے دین مصطفیٰ پر ہر وقت جبانی ہے یہ جو آتی ہے مسجد سے اذان کی آواز کہ علی کے بندوں کی مہربانی ہے سونا لگتا ہے علی والا سونا لگتا ہے حسین کربلا دے اندر کھڑے ہو کے کی فرمایا میں حالا عرش اعظم پہ رسول مدنی لکھا ہے عرش اعظم پہ رسول مدنی لکھا ہے گالی گالی پہ علی اور ولی لکھا ہے سب پتوں پہ حسن اور علی پر بہراز سب پولوں پہ حسین بن علی لکھا ہے الف جانے میم جانے الف جانے میم جانے الف جانے میم جانے این جانے کہ حسین جانے الف جانے میم جانے این جانے کہ حسین جانے الف جانے میم جانے این جانے کہ حسین جانے الف جانے میم جانے این جانے کہ حسین جانے الف جانے میم جانے این جانے کہ حسین جانے کیڑا کر دے کیڑا کر دے وچ لکیا کیڑا کر دے وچ لکیا میم جانے یا حسین جانے کیڑا کر دے وچ لکیا میم